کی جانا میں کون بھولیا کی جانا میں کون ہے بھولیا کی جانا میں کون او بھولیا کی جانا میں کون۔ میر زلفی کی کہانی ڈاکٹر بختیار کی زبانی۔ آج کی کہانی ہے پیتل کی زبان۔ تم جھوٹے ہو، وہ دن میں کئی بار مجھے جھوٹا ہونے کا تانا دیتی ہے، لیکن اس پر مجھے کوئی اچنبھا نہیں ہوتا۔ تم نے مجھ سے کبھی سچ نہیں بولا۔ مجھے تمہاری پیتل کی زبان سے سخت نفرت ہے۔ تم ہو ہی قابل نفرت، جھوٹے۔ سچ کے شہر میں رہتے رہتے میرے چوگے کا رنگ بدل کر سیاہ ہو گیا، تو مجھے بھی شک پڑ گیا اس کی روز روز کی جھک جھک سے تانگ آ کر۔ ایک دن میں نے آئینے میں اپنی زبان دیکھی تو اپنا سر پیٹ لیا، میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اپنے جنگل سے جب میں اسی شہر میں آیا تھا، اس وقت میری زبان سونے کی تھی جو اب پیتل کی ہو چکی تھی۔ یہ پیتل کی کیسے ہو گئی؟ میں سوچنے لگا، شاید جھوٹ کے شہر کا پانی پی پی کر سونے نے اپنی ہیت بدل لی تھی، یا کہیں سوتے میں کسی طاقتور نے اسے پیتل سے بدل ڈالا تھا۔ مجھ پر سچ کے ان بادلوں کا عقدہ کھل چکا تھا جو گزشتہ کئی روز سے شہر پر منڈلا رہے تھے، اور اب مجھے اپنی بیوی کی بات بھی سمجھ میں آنے لگی تھی۔ میں شہر کے باہر دوڑا، فصیل شہر پر لگی تختی وہاں نہیں تھی۔ اس تختی کو میں نے اس وقت فصیل پر نصب کیا تھا جب میں سونے کی زبان کے ساتھ اس شہر میں آیا تھا۔ سچ کی تختی کو کوئی اتار لے گیا تھا۔ مجھے اپنے سونے کی زبان کھو جانے کا بڑا دکھ ہوا۔ وہ شہر کی سب سے خوبصورت لڑکی تھی، وہ سونے سے عشق کرتی تھی، وہ دنیا میں رہ جانے والے تھوڑے سے سچ کو سونے کی طرح زیادہ رقبے پر پھیلانا چاہتی تھی۔ اگر میرے پاس سونے کی زبان نہ ہوتی تو مجھ سے وہ کبھی شادی نہ کرتی۔ میں شہر سے باہر بانس کے جنگل میں بانس کاٹ کر سیڑھیاں بناتا تھا جو شہر کے لوگ خرید کر لے جاتے تھے، اور وہ بھی میرے پاس سیڑھی خریدنے آئی تھی۔ اس نے سیڑھی پر کھڑے ہو کر میرے منہ میں جھانکا تو خوشی سے اچھل پڑی۔ پھر وہ مجھے جھوٹ کے شہر میں اپنے گھر لے گئی اور ہم ہنسی خوشی رہنے لگے۔ جھوٹ کے شہر میں سوائے اس کے کسی کو سونے کی خواہش ہی نہ تھی۔ وہ روز دعائیں مانگتی تھی کہ کوئی جھکڑ آئے، طوفان آئے اور جھوٹ کے بادل چھٹ جائیں، لیکن اس کی دعائیں بادلوں سے ٹکرا کر واپس لوٹ آئیں۔ فصیل شہر سے سچ کی تختی غائب ہونے کے بعد ہم نے شہر چھوڑ دیا۔ ہم جھوٹ کے گہرے بادلوں کے سائے میں شہر سے باہر نکلے۔ سچ کی تختی فصیل سے باہر دھول میں دبی پڑی تھی۔ اس نے مجھ سے کہا، اسے دوبارہ فصیل پر لگاؤ۔ میں بانس کے ڈنڈے کاٹ کر سیڑھی بنانے لگا۔ پھر سانپ اور سیڑھی کا کھیل شروع ہو گیا۔ جب بھی میں سیڑھی کا آخری ڈنڈا نصب کر رہا ہوتا، وہ سیڑھی اٹھا کر لے جاتے اور میں پھر سے نئی سیڑھی بنانے میں مصروف ہو جاتا۔ چوگوں والی سیڑھیاں اٹھا کر لے جاتے رہے اور میں بانس کا جنگل کاٹ کاٹ کر سیڑھیاں بناتا رہا۔ وہ سیڑھیاں استعمال کر کے محل کے اندرونچے حصے تک رسائی حاصل کرتے رہے۔ پھر یہ ہوا کہ سچ کی تختی کے حروف مٹ گئے۔ اس پر ہم خوفزدہ ہو گئے۔ ہم نے اپنی پیتل کی زبانیں کاٹ کر پھینکی اور بانس کا جنگل عبور کر کے شہر پیچھے چھوڑ آئے، جہاں جھوٹ کے سیاہ بادل اب موسلادھار میںہ برسا رہے تھے۔